اور اس وقت کی اہم خبر، سارا عبداللہ پائلٹ کی عرضی پر کل سماعت ہوگی۔ سپریم کورٹ نے اس معاملے پر کل سماعت کرنے کا اعلان کیا ہے۔ دراصل جسٹس ایم ایم شانتنا گودر نے سماعت سے خود کو الگ کر لیا ہے۔ تو بے حد اہم خبر، لگاتار ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ جس طرح سے عمر عبداللہ پر پی ایس لگایا گیا ہے، اس کے خلاف سارا عبداللہ پائلٹ یعنی ان کی بہن نے عرضی داخل کی ہے، اور اب اس عرضی پر کل سماعت ہوگی۔ سپریم کورٹ نے اس عرضی پر کل سماعت کرنے کا اعلان کیا ہے۔ جسٹس ایم ایم شانتنا گودر نے سماعت سے خود کو الگ کیا ہے۔ اور چلیے سیدھے رخ کریں گے ہمارے ساتھی سشیل پانڈے کا۔ سشیل، اب جو سماعت ہے، سنوائی ہے، اس کے لیے کل کا دن مقرر کیا گیا ہے، کیا وجوہات پیش کی گئیں؟ تو ناظرین، ہم بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ہمارے ساتھی سشیل پانڈے سے۔ سب کے بیچ آپ کو بتائیں کہ سارا عبداللہ پائلٹ کی عرضی پر کل سماعت ہونا ہے۔ سپریم کورٹ نے کل کے لیے سنوائی کا دن اب مقرر کیا ہے۔ کافی اہم معاملہ رہا ہے، لگاتار سشیل سے اس معاملے پر ہم اپڈیٹ جو ہے وہ بھی لیتے رہے ہیں، اور ابھی جو خبر آ رہی ہے اس پر بھی ہم سشیل پانڈے سے بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک بار پھر سے سشیل سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ سشیل، آپ سے جاننا چاہیں گے، سارا عبداللہ پائلٹ کی جو عرضی ہے، اب سنوائی اس پر کل ہونا ہے، کیا کچھ اور تفصیلات؟ جی دیکھیے، آج فی الحال اس پورے معاملے پر سنوائی ہونی تھی، لیکن جو اس معاملے میں تین ججوں کی جو بینچ تھی، جسٹس رمنا کی، اس میں جو جج شانتنا گور ہیں، انہوں نے خود کو اس معاملے میں سنوائی سے الگ کر لیا ہے۔ نجی کارنوں کی وجہ سے انہوں نے سنوائی سے الگ کیا اپنے کو۔ اب ایسے میں کل امید ہے کہ اس پورے معاملے کی سنوائی کی جائے گی ہنا۔ حالانکہ عمر عبداللہ کی بہن نے یاچکا داخل کر کے کہا ہے کہ جو پی ایس اے ان کے اوپر لگایا گیا ہے، اس کی اودھی کمپلیٹ ہو گئی ہے، لہٰذا اب انہیں ریلیز کیا جائے۔ اب دیکھتے ہیں اس معاملے میں جب کل نئی بینچ کا گٹھن ہوگا، تب اس معاملے میں سنوائی کے دوران کیا کچھ اہم آدیش سپریم کورٹ جاری کرتا ہے۔ جی سشیل، بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہیں گے آپ کا تمام تر جانکاری کے لیے۔ تو ناظرین کو ایک بار پھر سے بتا دیں کہ سارا عبداللہ پائلٹ کی عرضی پر کل سماعت ہوگی۔ سپریم کورٹ نے کل سنوائی کرنے کا اعلان کیا ہے۔ جسٹس ایم ایم شانتنا گودر نے سماعت سے خود کو الگ کر دیا ہے۔